Open it now. अगेन गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद थी। तो नाज़रीन, आपने देखा होगा मैं अक्सर डिफरेंट सेगमेंट्स और अवेयरनेस के प्रोग्राम आपके साथ शेयर करती हूँ और जो दुनिया में हो रहा है हम उसके ऊपर भी बात करते हैं। अभी कश्मीर के ऊपर बात करूँ, ऑफ कोर्स बहुत सारे लोग इस वक्त कश्मीर के लिए आवाज़ बुलंद करें। कराची में डिफरेंट जगहों पर सेमिनार्स हो रहे हैं, बताया जा रहा है कि कश्मीर के साथ क्या बर्बरियत हो रही है, लेकिन अफसोस इस बात का है कि कश्मीर वाले हम पर डिपेंडेड हैं कि पाकिस्तान हमारे लिए आवाज़ बुलंद करेगा, लेकिन यहाँ अपनी ज़रूरत ज़िंदगी की आवाज़ बुलंद करने वालों की आवाज़ें बुलंद करनी जाती हैं और उन तमाम एंकर जो उनका साथ देते हैं, जर्नलिस्ट हैं या कोई भी मीडिया से रेलेवेंट है या प्रिंट मीडिया से रेलेवेंट है, कुछ उसके लिए लिख देता है तो उसको भी टॉर्चर किया जाता है, वो डरा रहता है। अब तो आवाज़ बुलंद करते हुए भी डर लगता है और बाकायदा कुछ चैनल्स तो मेंशन करते हैं कि ऐसा मत कह देना कि हमारा चैनल ना बंद हो जाए। तो आवाज़ बुलंद करने वाले भी डरे हुए हैं। हम किसी और मुल्क के लिए या किसी और जो हम पर डिपेंडेड है, क्या फ़लस्तीन के लिए बात करें, क्या कश्मीर के लिए? कश्मीर तो मैं दुनिया में नहीं थी तब से मैं सुनती चली आ रही हूँ कि कश्मीर के साथ क्या हो रहा है। तो अब मुझे बताएं, अब अपने पाकिस्तान की बात करूं, अपने कराची की बात करूं, ज़रूरत ज़िंदगी से हम महरूम हैं, सुनाई कहीं है नहीं है। मुझे नहीं मालूम कि हम कौन सा दरवाज़ा खटखटाएं। अदालतों का बुरा हाल, वो अपने हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करें, डॉक्टरों का वो अलग बात करें, किसी भी डोमेन में देखिए पानी नहीं है, बिजली नहीं है, गैस नहीं है, अजब अजब मिजाज हो रहा है हमारे कराची का। हम इस मिजाज में ढल नहीं पा रहे और बच्चे, आने वाली नस्लें, माँ बाप अपने जेवर बेच के अपने बच्चों को दूसरे मुल्क की तरफ भेज रहे हैं। तो यहाँ कौन रहेगा? क्या यहाँ गिद्ध हुकूमत करेंगे जब कोई भी नहीं होगा? चील कब्बों की तरह जब हमें टैक्स की सूरत में हमें नोचा जा रहा है और हमसे जो जो कमिटमेंट की थी वो कोई पूरी नहीं होगी। वो कहाँ गए कि तुम्हारे 200 यूनिट के बाद तुम्हारा बिल नहीं आएगा, तुम्हारे घर कभी बिल नहीं आएगा? वो लोग कहाँ चले गए? मैं तो ढूंढती रह गई, वो कहाँ हैं वो लोग? पेट्रोल की कीमत आज कहाँ पर चली गई? डॉलर और ऊपर चला गया और हम वहीं के वहीं खड़े हैं। अमीर तबका अमीर से अमीर तर होता चला जा रहा है और गरीब का बेड़ा गर्क होता चला जा रहा है। अब हमें बताएं कि क्राइम रेशो इतना बढ़ जाएगा कि हम अपने घर के दरवाज़ों पे 3 ताले भी लगाएं तो थोड़े। लेट्स सी मेरे साथ, क्योंकि हर बंदे का अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, तो मेरे यहाँ पर डिफरेंट पॉलिटिकल लोग भी आते हैं, बिजनेस कम्युनिटी एवरी मंडे आती है, लेकिन आज मैंने एक ऐसे दबंग किस्म के, मैंने उनका नाम क्या, दबंग जर्नलिस्ट, और उनके साथ एक सानिया भी हो चुका है इसीलिए वो दबंग है। तो दबंग जर्नलिस्ट मेरे साथ यहाँ तशरीफ़ रखते हैं मलिक मुनव्वर हुसैन, सीनियर जर्नलिस्ट, एंकर पर्सन और ख़बरें डिजिटल से हैं और इनकी एक एनजीओ है, निगमान एनजीओ के प्रेसिडेंट भी हैं और बहुत सारे सोशल वर्किंग में इनका जो है वो एक्टिव रहते हैं। तो मेरे साथ यहाँ तशरीफ़ रखते हैं मलिक मुनव्वर हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मुनव्वर साहब? अल्लाह का शुक्र है, आप सुना ठीक है? आवाज़ जो बुलंद करता है उसकी आवाज़ को दबा दिया जाता है, लेकिन आवाम है, ऑफ कोर्स सामने वाला बंदा किसी को देख रहा हो तकलीफ़ में तो बात तो निकलती है। क्या कहेंगे कि हमारा कराची छोड़ें, पूरे पाकिस्तान का रेवेन्यू यहाँ से, हम किसी और की बात नहीं करें, कराची सिंध हुकूमत में इस वक्त किस पोजीशन में है और हम लोग अभी भी कौन सी चीज़ों से महरूम हैं? जो घर में टेंशन में जाते हैं, जो जिसने 5 बजे छुट्टी हो 6 बजे पहुँचने वाला रात को 9 बजे पहुँच रहा है, ट्रैफिक का रूल ख़राब, गड्ढे बने हुए हैं, ट्रैफिक जैम, घर जाते हैं बीवी कहती है सिलेंडर गैस नहीं है, सिलेंडर भर के लाओ। अब टेंशन में बंदा 10 बजे तो इरिटेट होता है, थोड़ी देर बाद जल्दी कर लो, 10 बजे लाइट चली जाएगी और 12 बजे आएगी। ये सब ज़िंदगी की क्या हुआ, पानी का टैंकर नहीं आया, अच्छा जी कितने का पानी, 8000, कब मिलेगा? 1 हफ्ते बाद, पर्ची कटानी पड़ेगी। यार हम किस डोमेन में चल रहे हैं सर, प्लीज़ कुछ कहना चाहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सभी साहबा, आपने मुझे आज यहाँ अपने प्रोग्राम में मदऊ किया और इंतहाई हसास मौजू पर गुफ्तगू का मौका फ़राहम किया। मैं आपका इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ। बात यह है कि
آج 5 اگست ہے اور 5 اگست ہمارے پورے پاکستان کے ہر کونے چپے پر اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے جو مقبوضہ کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے ان کا یوم اتصال کے لیے تقریبات منعقد ہو رہی ہیں اور ہمیں کرنی بھی چاہیے. کشمیری ہمارے بھائی ہیں, ہمارے مسلمان بھائی ہیں. اگر ہم کشمیر کی بات کریں تو اوورال دنیا میں جہاں جہاں بھی مسلمان بستے ہیں بڑی قسم پرسی کی حالت میں ہیں. کوئی اچھے حالات ان کے لیے نہیں, چاہے وہ غزہ کے ہوں, فلسطین کے ہوں یا اور پاکستان سمیت دیگر. لیکن کشمیریوں کی جو ڈے ہے تو آج بڑے بڑے مقررین, سیاستدان اور ہمارے اینکر پرسن بھی ٹی وی ٹاک شو میں بھی آج ان کا ذکر ہوگا, تذکرہ ہوگا اور کشمیریوں کو آن بورڈ لیا جائے گا کہ ان کے حقوق غصب کیے گئے ہیں, ان کے ساتھ مظالم ہو رہے ہیں. ان سے اظہار یکجہتی کے لیے ہم پاکستان کی پوری عوام بھی, ہماری اسٹیٹ بھی ان کے ساتھ کھڑی ہوتی اور گفتگو ہوتی اور کھڑے ہیں, کھڑے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. تو ساتھ ساتھ میں اس بات کو آگے بڑھاؤں گا, جو اتصال آج کشمیریوں کی ہم تقریبات کا منا رہے ہیں کہ ان کو حقوق نہیں مل رہا ہے, یہ حقوق کی وہاں پر لڑائی ہے. بالکل جو انڈیا سے جو مودی سرکار ہے یا اس سے پہلے اس کی جو بھی گورنمنٹ رہی ہیں ان کے حقوق غصب کیے جاتے ہیں, ان کو آزادی نہیں ہے, ان کے جو وسائل ہیں وہ ان کو نہیں دیے جاتے ہیں, ان کے انسانی حقوق پامال کیے جاتے ہیں. یہ اس چیز کی لڑائی ہے کیونکہ انہوں نے آواز بلند کی, انہوں نے اسٹیٹ کو للکارا اور ان کے ساتھ اس اسٹیٹ نے مظالم کا بازار سرگرم کر رکھا ہے اور جس سے وہ جانیں بھی گنوا رہے ہیں اور وہ آزادی مانگ رہے ہیں, اپنی آزادی کی جد و جہد کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کے حقوق غصب ہو رہے ہیں, ان کے حقوق میسر نہیں ہیں, ان کے جو معیار زندگی ہے ان کے اپنے حساب کتاب پر نہیں ہے, وہ پابند ہیں. جیسے کوئی کسی کو گھر میں پابند کر دیں یا جیلوں میں ڈال دیا جائے تو آواز بند کرتے ہیں, ان کے گھر سے نکلنا بند ہو جاتا ہے, ان کی جان و مال دونوں محفوظ نہیں ہیں. اور میں اب اگر بات ہم یہی کریں کہ اپنے پاکستان کی, کیونکہ ہم پاکستانی ہیں, سٹیزن ہم پاکستانی ہیں, تو ہم پاکستان کی بھی یہ بات کریں. اور اوورآل ہم ایز اے بینگ اے جرنلسٹ جب بات کرتے ہیں تو آپ بھی دیکھتی ہیں, آپ بھی یہاں بیٹھ کر اپنی خدمات انجام دے رہی ہیں اور آپ کا بھی یہی ایک نقطہ نظر ہوتا ہے کہ حقوق کی بات کی جائے. جو پاکستان کے وسائل ہیں, جو پاکستان کے لوگ ہیں, ان کو کیوں نہیں مل رہے اور ان کا معیار زندگی کیا ہے. آپ کا ہمارا کام یہی ہے اور ہم بھی آواز بلند کرتے ہیں. تو آج ہم بھی ہر اپنے کرائٹیریا میں رہ کے کم از کم اپنا ڈومین سے ایک فرض تو ادا کرے. آپ ایک جرنلسٹ ہیں, آپ آواز بلند کریں گے, میں ایک ایز اینکر ہوں, تو ہمارا کام ہے مل کے اپنے کم از کم کسی کی تکلیف کو آگے تک تو پیش کر سکتے ہیں, عوام کے حصہ تو. اور یہی آپ اور ہم کر رہے ہیں. آج جب پاکستان کی ہم بات کرتے ہیں, ہمیں آج کتنے سال ہو گئے آزاد ہوئے, بالکل آج ہم 74-75 سالوں کے ہو گئے ہیں. تو اتنی ہماری عمریں نہیں ہیں. بالکل ایسے ہم پیدا ہوئے اور یہی آ رہا ہے کہ اگلے دن بہتر آ جائیں گے, اگلے دن اچھائی کی کوئی گورنمنٹ آ جائے گی اور کچھ ہمارا رہن سہن ہو جائے گا. جتنا اس وقت ہم قسم پرسی کی حالت میں پاکستان کی عوام اپنا گزر بسر کر رہی ہے, کوئی ہے پوچھنے والا؟ سر میں آپ کو اسٹیٹ کردار ادا کر رہی ہے. میں آپ کو ایک ایسی بات بولوں, اب آپ پھر بات بھی ایسی کریں گے. ہی از اے ویری سنسیئر وتھ ہمارے تمام لوگوں کے ساتھ. اور یہ جب بات کہتے ہیں نا, آپ نوٹ کیجئے گا سر, میں نے آپ کو بہت پہلے دیکھا تو آپ نے ایک پارٹی کے لیے بڑا اچھا پازیٹیو بات کی, لیکن جب آپ نے دیکھا نا کہ یہ چیز نظر نہیں آ رہی تو آپ نے کھل کے بات کی. تو میں نے اسی لیے آپ سے کہا دبنگ. تو بات بڑی امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہم محروم ہوتے چلے جا رہے ہیں اور لوگ اس کو سیریسلی لے نہیں رہے. آپ نوٹ کیجئے گا کہ ایک شخص جو ابھی نظر نہیں آ رہا, آپ نے دیکھا ہوگا, آپ نے خود کہا بھی 70 سال, تیری باری پھر میری باری, پھر تیری باری پھر میری باری. اس ڈومین سے دو پارٹیوں کی باری ہے, ایک تیری ایک میری. اس کے بعد سارا بلیم کر دو کہ تو نے کیا ہے, جو ابھی صرف 2 سال پہلے آیا یا 3 سال پہلے. بتائیں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اب ذرا میں چاہوں گی آپ بولیں. اب بات یہ ہے کہ تیری باری میری باری, یہ باریاں ہم پیدا ہوئے ہیں جب سے ہوش سنبھال ہے اور ہم یہ دیکھتے آ رہے ہیں اور یہ چلتی رہیں گے, یہ ختم ہونے والی نہیں ہے. بات یہ ہے, یہ سب دھوکہ ہے پاکستان کی عوام کے ساتھ اور اسٹیٹ کے ساتھ دھوکہ ہے. اسٹیٹ کے ساتھ دھوکہ کون کر رہا ہے؟ یہی حکمران کر رہے ہیں جو
عوام کو بڑے سہانے خواب دکھاتے ہیں, چکنی چوپڑی باتیں کرتے ہیں, قسمیں کھا کر وعدے ویاں کر کے ان سے ووٹ لیتے ہیں. بالکل بالکل. ان سے ووٹ لے کر جب اقتدار کے ایوان میں پہنچ جاتے ہیں تو ان کے تو فاتح درود کے لیے بھی نہیں پہنچتے, واپس آ کے پوچھتے کہ تمہارا کون انتقال کر گیا, تمہارا معیار زندگی کیا ہے, تمہیں پانی مل رہا ہے نہیں مل رہا ہے, تمہاری گزر بسر کیسی ہے, نہیں آتے. اگلے الیکشن کا انتظار کرتے ہیں, جیسے وہاں سے کوئی ہری جھنڈی ان کو لہراتی کہ اب الیکشن کا اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے, تو وہ پھر پہنچ آتے ہیں 5-5 10-10 سال کے, جن کے گھروں کے کوئی بزرگ انتقال کر چکے ہوتے ہیں یا جوان کر چکے, ان کے فاتحوں کے لیے آ جاتے ہیں, رشتہ داریاں جوڑتے ہیں, ہمدردیاں جوڑتے ہیں. یہ دھوکہ ہے, یہ فراڈ ہے, اور یہ فراڈ کوئی غیر ملک سے آئے ہوئے لوگ نہیں کر رہے ہیں, یہ ہمارے اپنے لوگ کر رہے ہیں, جو ہمارے سیاستدان لوگ ہیں. ان کا احتساب ہونا چاہیے, عوام کو نکلنا چاہیے. آپ آج کشمیر کے آزادی کی بات کرتے ہیں, آج مقبوضہ کشمیر کے عوام کے ساتھ آپ ان کے حقوق کی, ان کے انصال کی بات کریں کہ ان کا احتسال ہو رہا ہے, یوم احتسال منا, تو جو ہمارا احتسال ہو رہا ہے, جو پاکستان کی عوام کا احتسال ہو رہا ہے, اس کا حساب کون دے گا؟ بالکل. بات تو یہ, اس کی آواز کیوں نہیں اٹھائی جا رہی؟ جو آواز اٹھائے, جو بات کرے, آپ اس کے خلاف کوئی نہ کوئی فتوے لگا دیتے ہیں. کبھی کوئی مدرسے سے فتوے آ جاتے ہیں, کبھی اسٹیٹ اس کو گھردار کرا دیتی ہے, کبھی جناب وہ قلم بکاؤ ہو گئی ہے, کبھی کسی کہا جاتا ہے کہ یہ کسی کا پیڑ ہے, یہ کسی کو کہا جاتا ہے یہ لفافہ صافی ہے. یہ ہو کیا رہا ہے؟ یہ تماشا ہے, یہ وہ مراد یافتہ طبقہ ہے جو کہ ہم نے اپنی کتابوں میں پڑھا تھا. یہاں پر چل پہ جب آنکھیں کھولی تو ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ 22 خاندان ہیں جو اس پاکستان پر حکمران ہیں. یہ 22 خاندانوں کی تو ہم تحریریں سنتے آئے, پڑھتے آئے اور دیکھتے بھی آئے. ان کا معیار زندگی, ان کا طرز حکمرانی, ان کے احکامات, ان کے حکم, یہ سب دیکھتے آئے. مگر انتہائی افسوس کی بات یہ ہے, بڑی باعث تشویش بات یہ ہے سبھی, کہ وہ 22 بڑھتے بڑھتے آئے 42 خاندان بن چکے ہیں. یہ 42 خاندان کی آج حکومت, آپ دیکھ لیں نا, نسل در نسل چلے آ رہے ہیں. کیوں تبدیلی نہیں آ رہی؟ بالکل ایسے. جب آپ سونے کے چمچے منہ میں لے کر اس گھروں میں آئیں گے, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ برابر والی جو بستی ہے اس میں کیسے لوگ رہ رہے ہیں, ان کے پاس پانی کون سا ہے. آپ تو منرل واٹر پی رہے ہیں, وہ بھی برانڈڈ, کہتے ہیں کہ نہیں یہ ہلکا ہے, اور باہر کے ملکوں کے بھی پانی پی رہے ہیں. پھر آپ خون جلاتے ہیں ان لوگوں کا, اس پاکستان کے عوام کا, جب آپ دکھا کے آپ جو ہے جرمن کا یا آپ فرانس کے پانی پیتے ہیں, یا برانڈڈ قسم کی اعلیٰ مختلف جو کمپنی ہے ان کے پانی پیتے ہیں نا خالی, تو آپ یہ حساب دینا پڑے گا. آپ کیا ان کو پیغام دے رہے ہوتے ہیں؟ وہ بد دعائیں دے رہی ہے پاکستان کی عوام آپ کو, وہ مظلوم طبقہ بد دعائیں دیتا ہے. آپ بات کریں نا, اندرون سندھ میں جائیں, آپ سریکی کے اندرون کے جو اضلاع ہیں ان میں جائیں, بلوچستان کے ان پسماندہ علاقوں میں جائیں, KPK کے ان پسماندہ علاقوں میں جائیں. آپ نکلیں نا باہر, جائیں تجزیہ کریں, لوگوں کو دیکھ, آپ گھونٹ ایک پانی پی کے دیکھ لیں, یہ مار پڑے گی تمہیں خدا کی. اور یہاں تم کسی کو منہ دکھانے کا قابل, یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی عوام کو بھی اب شعور آ رہا ہے. اب وہ ان سے پوچھتی ہے, اب یہ ان کا گھراؤ کرتی ہے, اور پھر یہ منہ چھپا کے نا بھاگتے ہیں وہاں سے. یہ بھاگنے کے ان کے سلسلے اب شروع ہو چکے ہیں یا آگے بڑھیں گے. آپ دیکھ نہیں رہی, آواز کب تک آپ کسی کے حقوق غضب کریں گے؟ آپ کے بنگلہ دیش کی صورتحال آپ کے سامنے ہے. بالکل ایسے. آپ طلبہ تنظیم اسٹوڈنٹس نکلے ہیں, وہاں کی عوام بھی سوئی ہوئی تھی, وہاں کے کیونکہ سب کا نظام چل رہے ہیں, کوئی ڈرے ہوئے ہیں, منسٹری وہ لیڈی ہے, مجھے بڑی اسٹوڈنٹ نوجوان نکل پڑے ہیں کہ وہ اپنے حقوق کے لیے, حقوق کیا ان کا کوٹا سسٹم ان کے اوپر مسلط کر دیا. ملی بھگا سے وہاں کے حکمرانوں نے جو مجیب الرحمان نے کھیل کھیلا, اس طبقے کے ساتھ ملا کر جو کھیل کھیلا, پھر ان کو کوٹا سسٹم دے دیے, وہ عوام تو نیچے رہ گئے. ان کی معیار زندگی کیا, آج وہی دھوتی, وہی ٹوٹی پوٹی چپلیں, اسی پہ ان کے گزارے تو وہ تو نہیں ہوئے. آج دوسرا, اسی لیے وہ اسٹوڈنٹس نکلے, آج وہاں کی طریقہ آپ ہمارے بنگلہ دیش کی صورتحال دیکھ رہے ہیں, کوئی اچھی نہیں نظر آ رہی. یہی صورتحال اب پاکستان کی ہے, ہمارے ملک کے اندر کی ہے. آپ زبان تو روک لیں گے, آپ ہاتھ تو روک لیں گے, آپ ہاتھ کٹنے کی دھمکیاں تو دیتے ہیں, آپ زبان کاٹنے کی دھمکیاں تو دیتے ہیں, لیکن کسی کو آپ دل سے نہیں جیت سکتے. اب دل کی آواز جو ہے وہ کسی کی روک نہیں سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ بڑے دکھی ہیں, بہت ہو گیا ہے. کب تک دیکھیں گے؟ میرا باپ, میرا دادا گیا, پھر میرا والد صاحب چلا گیا دنیا سے, اب ہم جانے کو ہیں. پاکستان میں بہتری نہیں آ رہی, ان کا معیار زندگی وہ بڑا زبردست بڑھتا ہی جا رہا ہے, عیش پہ عیش آ رہے ہیں. کس کا پیسہ ہے یہ, کس کے معاملات؟ یہ وسائل ہے پاکستان کے, یہ وسائل ہیں اس پاکستان کی عوام کے, جو یہ
मरात याफ्ता तबका जो ये सर ये सिर्फ पाकिस्तान में मरात नहीं है, इनकी मरात बहुत सारे कंट्रीज में, सिर्फ एक जगह नहीं है। इन्होंने कहाँ नहीं जगह छोड़ी। पाकिस्तान में तो हर शहर में है ही है, लेकिन आप देखें कि हमारे मुल्क किस कदर गरीब है। मैं तो हैरान होती हूँ इनको नींद कैसे आती है, ये किस तरह पुरसुकून होकर सो जाते हैं कि अवाम जो है वो थर के लोग हैं, उनको प्योर पानी नहीं मिल रहा, ज़मीन जो पानी उनको प्रोवाइड नहीं हो रहा। सिंध हुकूमत में बहुत सारे ऐसी जगह हैं जब पानी नहीं है, और आप यकीन करें टैंकर माफिया पूरे कराची में फैला हुआ है, और कराची में कितने ऐसे इलाके हैं जब पीने का पानी नहीं प्रोवाइड हो रहा है। अब मैं आपकी कराची के किस किस इलाके की बात करूं? आपने थर की बात की कि एज ए सोशल वर्कर, क्योंकि हमारी एक निगहबान के नाम से NGO भी है, और मैंने थर के मुख्तलिफ मकामात के विज़िट किए हैं। चूँकि वहाँ जाकर मैं एक थर के मकाम का भी आप जिक्र करूं जहाँ से हमारे शर्जील मेमन साहब मिट्टी से, या वो थर पारकर हो गया, जो ही हो गया, वहाँ से मुनव्वर साहब एक कॉलर है हमारे साथ, बहुत इंपॉर्टेंट, आपसे भी बात हो जाएगी हमारे साथ। जी हाँ, हेलो अस्सलाम वालेकुम, लाइन ड्रॉप हो गई। फराजुर रहमान पैटर्न एंड चीफ काठी से जो है हमारे साथ। फराजुर रहमान है क्या? नहीं है, चले गए। हेलो, अच्छा जी कंटिन्यू करते हैं। मुनव्वर साहब बात ऑफ कोर्स कॉलर थे, मैंने कहा चले वो भी बिजनेस कम्युनिटी से थे, आपसे बात हो जाती। मुनव्वर समझ में नहीं आती कि किस रुख में चले और आवाम के साथ हो क्या रहा है। एक चक्की में आवाम को पीसा जा रहा है, सहूलतें दी नहीं जा रही हैं, टैक्स मुस्तकिल लिए जा रहे हैं। आप इसके बारे में क्या कहेंगे? मैं वही बता रहा था कि जब मैं थर में गया तो थर के लोग जो है ना वो 15-20 फुट गहरे कुएं को खोद के ना वहाँ का पानी पी रहे थे, और यकीन जाने मैं आपके प्रोग्राम लाइव में ये बता रहा हूँ कि वो पानी मैंने अपने सिरे घूंट भरने, तो मैंने कहा इसको देखो ये कैसे पीते हैं, तो यकीन करें मुझे जो है वो उल्टन आ गई, मेरी हालत ख़राब हो गई एक घूंट पानी से, और वो लोग मुसलसल वो पानी पी रहे हैं। यही सूरत हाल है कि कराची बैन अल-अक़वामी मेगा सिटी शहर है, इतना यानी कि 65 रेवेन्यू देने वाला ये शहर है, पाकिस्तान का माशी पहिया चलाने वाला ये शहर है। यहाँ के वसाइल से, यहाँ के टैक्सेस से, जो पूरे पाकिस्तान के इतना टैक्स जो है वो जनरेट नहीं होता जो कराची से होता है। और आप कराची की आवाम को आप पीने का साफ और शफाफ पानी ना दे, रहने के लिए कोई जगह सही प्रॉपर ना दे, सड़कों की हालत देख लें, टूटी हुई हालत। ये तो मैं सिंध गवर्नमेंट के ऊपर आ जाऊंगा कि देखो अब 15 साल आपने हुकूमत कर ली, ये 20वें साल की ये हुकूमत, यानी कि ये अगला चौथा टर्न हो गया तो 5 साल की इनकी होती है। तो अगर ये 5 साल ये भी मुकम्मल कर लेते हैं जी, शर्म आनी चाहिए इनको। बादशाहत है ये। आप अगर सऊदी अरब की या हमारे दीगर अरब ममालिक में देखें यही बादशाहत है, मुसलसल, लेकिन वो प्रूफ तो कर रहे हैं ना। आप जो है इतना अरसा हुकूमत करके, अभी मैं जिस आपके प्रोग्राम में आने के लिए आया ना, लियाकताबाद टूटी फूटी मेन सड़कें जी, वो जो लियाकताबाद डाकखाना कहलाता है, मेयर कराची निकले वहां जाके देखे वहां पर क्या हो रहा था। अभी किस तरह इतनी बदतरीन ट्रैफिक जाम थी, किस वजह से? गड़े पड़े हुए हैं, गड़े पड़े हुए हैं, गड़ों की वजह से, टूटी फूटी सड़कों की वजह से। मुनव्वर साहब जरा सही तरह बात करें, लेकिन हम इनकी बात को भी कंटिन्यू रखेंगे। लेकिन मेरे साथ फराजुर रहमान पैटर्न एंड चीफ बिजनेस ग्रुप एक्स प्रेसिडेंट काटी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे फराज साहब? ठीक है जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर टैक्स तो मुस्तकिल आपकी बिजनेस कम्युनिटी भी दे रही है, आवाम भी दे रही है, बिजली पे टैक्स, गैस पे टैक्स, पेट्रोल पे टैक्स, और बहुत सारी चीज़ों पे जो हमारी ज़रूरत ज़िंदगी की खुर्दो नोश अशिया है उस पर भी टैक्स, मोबाइल पे टैक्स। और हम अभी भी ना रोड, अभी तो आपने खुद देख लिया होगा, आप तो ट्रैवल वगैरह कर रहे हैं ना, रोडों की हालत, और आप देखें जी जो बिजनेस लोगों का ठप हुआ हुआ है, ना दुकानें चल रही हैं, ना फैक्ट्री सही तरह वर्क कर रही हैं, आपके एम्प्लॉयज़ हैं उनको सैलरी भी देनी है। तो अवाम जो बिजनेस कम्युनिटी है वो कितनी डिस्टर्ब है, और हुकूमत वक्त आपके साथ कितना ताउन करी, क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मेरी बहन बात यह है कि बिजनेस कम्युनिटी कोई एलियन नहीं है, आप ही के दरमियान के लोग हैं। बिल्कुल। और पाकिस्तान बिजनेस ग्रुप के अंदर हम इस बात को साबित कर चुके हैं कि हर हल्का फिक्र के लोगों को हमने अपना मेंबर बनाया है। अब रही बात इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से,
تو بالکل انفراسٹرکچر جو ہے وہ بالکل مدھم ہے. کراچی شہر کا 20 سال سے کوئی پرسان حال نہیں ہے. پوچھنے والی بات یہ ہے کہ جو گورنمنٹ 20 سال سے یہاں پہ راج کر رہی ہے وہ گورنمنٹ کیا کر رہی ہے. جب ایک چیئرمین سے معلوم کیا یا ایڈمنسٹریٹر سے معلوم کیا گیا کہ یہ جو آپ گٹر کے ڈھکنے ہیں کم سے کم یہ 10-12 ارینج کر لیں تاکہ لوگوں کی برسات جو طوفانی برسات لاسٹ ایئر آنی تھی اس کے اندر ہم سروے پہ جب نکلے تو سروے پہ ہم ساتھ جب نکلے تو ہم نے کہا کہ کوئی ایسا سلسلہ بنا لیں کہ کم سے کم یہ ڈھکنے اور کھڈے فل اپ ہو جائیں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی. ایک بہت بڑے منسٹر تھے اس زمانے کے, بلدیاتی منسٹر, جنہیں لوگ بہت محبت سے اور بہت چاہت سے چاہتے بھی ہیں اور میں بھی چاہتا ہوں, انہوں نے کہا جی بانس کا ڈنڈا گھسا دیں تاکہ لوگ پریشان نہ ہو. سندھ کے اندر صرف سروس سیل ٹیکس کی مد میں اتنا پیسہ آتا ہے, اس کے علاوہ اتنا پیسہ آتا ہے, ٹھیک ہے نا. بات یہ ہے کہ یہاں پہ جو سندھ کا شہر ہے, بیسیکلی کراچی کو سندھ کیسے بنائیں گے؟ کراچی کو سندھ ایسے بنائیں گے کہ سندھ جیسا جو ہے وہ اس کو بدحال کر دیں اور لوگ بھوکے ننگے ہوں, چپلوں کے بغیر گھوم رہے ہوں, وڈیرا نظام شاہی یہاں پہ بھی رائج ہو جائے, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ خود بخود سندھ کا حصہ ہو جائے گا. تو یہ تو خیر ایک لمبی ڈیبیٹ ہے. بات یہ ہے کہ ابھی جو مسائل کا حل ہے, یہ مسائل کا حل بھی پہلے ہی مرتضی وہاب کے آنے کے بعد دے چکا ہوں. انہیں میں نے بتایا تھا کہ آپ نے لمبی سڑکوں کی طرف توجہ دینے سے پہلے 2 چیزوں پہ توجہ دینی ہے, اور سب سے پہلے ان کے حلف برداری سے پہلے میں نے ان کے لیے تقریب رکھی, اور اس تقریب میں بھی میں نے یہ بات ان سے کہی کہ میگا پروجیکٹس اپنی جگہ, مگر آپ نے جو جگہ جگہ کھڈے ہیں ان کھڈوں کو فل کرنا ہے. ہاں صحیح. یہاں میں گلیوں میں موجود اپنے اور اپنے جیسے دوسرے لوگ جو پاکستانی شہری ہیں اور کراچی کے شہری ہیں ان سے بھی ناراض ہوں کہ وہ اپنے سامنے کا گٹر جو ہے وہ بہرا ہوتا ہے, اس کو صاف کرنے کی, اس کو صحیح کروانے کے لیے وہ کوشاں نہیں ہوتے. 1000 روپے خرچ کرتے ہوئے ان کی جان جاتی ہے. اگر اپنے سامنے ایک کھڈا ہو گیا ہے تو اس کو جو ہے وہ 300 روپے کے سیمنٹ لگا کے بھرنے کی توفیق نہیں ہے. بات یہ ہے کہ پبلک پرائیویٹ دونوں طرف جو ہے وہ اگر دیکھا جائے تو غلطیاں ہیں, مگر مرتضیٰ کو یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ اگر آپ جتنے بھی پروجیکٹ بناتے ہیں, جتنی بھی ڈرینیج بناتے ہیں, جب کھڈے ہوں گے تو بڑے بڑے ایکسیڈنٹس بھی ہوں گے, موٹر سائیکل والے بھی مریں گے اور قیمتی جانیں بھی ضائع ہوں گی, اور بسیں بھی اٹکیں گی, بلکہ ریوو بھی اٹکے گی اور آپ کی گاڑی بھی اٹکے گی, چاہے وہ آپ 4 ویلر میں جا رہے ہوں چاہے کسی میں بھی جا رہے ہوں. تو بات یہ ہے کہ سب سے پہلے جو ہے یہ بات جو ہے اس پہ توجہ دیں کہ جو موبلائز کر دیں. آپ کے پاس نہیں ہے بڑا بجٹ, نہ کریں. بات یہ ہے کہ جتنے میں ایک سڑک کوئی آپ 2 کلومیٹر کی تیار کریں گے اتنے میں پورا ایک ٹاؤن جو ہے نا وہ کھڈوں سے فری ہو جائے گا. بالکل ایسے. ٹریفک کا جو عالم ہوتا ہے وہ برسات میں صرف اور صرف اس وجہ سے ہوتا ہے. باقی اس کے علاوہ ہماری یہاں یونیورسٹی روڈ پہ باقاعدہ روڈ بنی, روڈ بنا کے پھر توڑ دی گئی, پھر اس کے بعد پل بنایا, یہ پیسہ برباد کیا جا رہا ہے. پھر اس کے بعد وہ جب روڈ بنائی گئی تو اس میں کوئی سائنس استعمال نہیں کی گئی. جس جگہ پانی کھڑا تھا اسی جگہ پانی کھڑا ہے, ٹھیک ہے نا. بات یہ ہے کہ جب کیا یہ لوگ ادارے جو ہے یہ اندھے ہیں, اتنے قابل انجینئر اندھے ہیں, یہ بیوروکریسی جو یہ کے ایم سی کی بیوروکریسی ہے, یہ تمام لوگ ہے کہ یہ اندھے ہیں, ان کو نظر نہیں آتا کہ اس کی سیوریج جو ہے وہ اس کا پرابلم ہے جس کی وجہ سے یہ روڈ بار بار ٹوٹ رہی ہے. بات یہ ہے کہ یہاں جو ہے وہ صورتحال یہ ہے کہ جب تک ٹوٹے گا نہیں جب تک بنے گا کیسے, اور جب تک بنے گا نہیں جب تک 30% کمیشن ملے گا کیسے. واہ واہ فراز بھائی, آپ اس جگہ پہنچ گئے ہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ فراز بھائی, میں سمجھ گئی. ایک سوال کے ساتھ ایک جواب کے ساتھ میں اپنے آپ کو میں رخصت دوں گا کہ وہ جن کا کام ہو مسائل کی تجارت کرنا, چاہیں گے مسائل کا حل کرنا. واہ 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 واہ, بہت شکریہ فراز بھائی. پیٹرن اینڈ چیف بزنس گروپ سے جو ہے فراز الرحمان ہمارے ساتھ تھے. اور بات میں منور صاحب جو بات کروں گی آپ سے کہ
मैं वही बात है कि फराज भाई ने कहा उतो उतो खाई जाओ तलो रोला पाई जाओ, जी कुछ सिस्टम है। तो आप अभी जो हम अपनी क्योंकि रेवेन्यू कराची का बड़ा स्ट्रॉन्ग है लेकिन राइट्स नहीं मिल रहे हैं ना आवाम को, ना बिजनेसमैन को, ना किसी शख्स को नहीं मिल रहे। देखिए राइट्स शायद दो मिल जाते, दो चीज़ें बड़ी ज़बरदस्त थी। एक तो कराची के हवाले से कोटा सिस्टम, ठीक है, और कराची के जो राइट्स हैं, ठीक है। एक कराची के एक बड़ी ज़बरदस्त दबंग किस्म की एक जमात ने जन्म लिया था और कराची के वो लोग थे, कराची की गली कूचों से उनका ताल्लुक था और पावर का ये हालत थी कि आपको भी पता है, सबको दुनिया भी जानती है कि इस्लामाबाद के इक़्तिदार के आवान से जब उनको थोड़ा सा हचकोले आते थे या हल्की फुल्की कोई हवा के झोले उनको लगते थे तो वहाँ से उठ के ना वो ये एमक्यूएम का एक मर्द का होता 90 यहाँ पर हमने उनको घुटने टेकते देखा है। रेली मैंने खुद वजीर आजम को वहाँ पहुँचते, मैं एनी शहद भी हूँ क्योंकि हम इवेंट कवर करते थे। मगर बात ये है कि आप बंद कमरे में बैठकर जी अपने मफादात के लिए मुतालबात अवाम के रखे, डिस्कशन जो अंदर जो तय पाया अल्लाह जाने क्या पाया, बाद में कहा जी हमारी बात हो गई है, वो क्या ना पंजाबी में साड़ी गल हो गई है, वो साड़ी गल हो गई है, वो मामला चले गए। इतनी बड़ी ताकत रखने के बावजूद आपने कोटा सिस्टम जो आपने नौकरियों के ऊपर आज भी शोर मचाते हुए नजर आते हैं हमारे दोस्त एमक्यूएम पाकिस्तान के भी, क्यों नहीं आपने इस वक्त खत्म करवाया? बिल्कुल सही। आज से रोला पाई जा, अंदर अंदर खाई जा वाली बात, रोला पाई जा। दूसरी बात वसाइल की जो बात थी, तो इतनी बड़ी ताकत रखने वाली उस वक्त तो भाई सब इनके थे ना, बिल्कुल ऐसे सब इनके था। तो ये बात वही आप वाली बात को उसको मैं आगे बढ़ाऊंगा कि अंदर अंदर खाई जा, तो रोला पाई जा। ये जो आपके चीजें हैं इसको खत्म करना होगा। अगर कोई सियासी कुफ्तों की जो लीडरशिप है, इल्ज़ाम तो वो देते जी हमें हुकूमत नहीं करने दी जाती, हमें बात नहीं करने दी जाती, ये बीच में इस्टेब्लिशमेंट के मामलात आ जाते हैं। आपके जब खाते उस वक्त मामलात नहीं आते, अंदर बांध लगी हुई है, इन वसाइलों को ये सब लूट के खा रहे हैं, बोलने वाला कोई नहीं। मैं एक छोटी सी बात लंबी नहीं करूंगा, एक मैं आपको चीज सुनाऊं। लाल क्वार्टर थे जो 70 की दहाई में इस्लामाबाद में बने थे, ठीक है, और वहां के मकीनों को वो दिए गए थे जो सरकारी मुलाजमी सरकारी क्वार्टर थे। ये उस वक्त मैंने पढ़ा, मैं खुद इस्लामाबाद भी गया, विजिट भी देखा, तो वो तो बने थे पहले, तो कुछ अरसा बाद हम गए, तो वो गैस जो है ना आम चलती रह जाती थी, घरों वाले बुझाते नहीं थे। पूछा भाई क्यों नहीं जलाते? बोला जी दोबारा क्या जलाएंगे, माचिस की तिलियां जाए होंगी। सरकारी थी ना, फ्री की थी, मुफ्त गैस बिजली मुफ्त होता था, नहीं करते थे। यही सूरत हाल रहीम यार खान जो पंजाब का जिला है, वहाँ एंग्रो कंपनी थी और उसके जो मैं चाहूंगी मुनव्वर टाइम कम, लेकिन मैं चाहूंगी नेक्स्ट मंडे को हम यहाँ से कंटिन्यू करेंगे। टाइम यहाँ पर एक छोटी थोड़ी सी बात मुकम्मल करके दे रहा था। एंग्रो के मकीनों ने भी यही किया कि वहाँ के जो क्वार्टर उनको मिले हुए थे, तो वहाँ की खवातीन ना अगर कहीं मेके जाती इधर जाती तो वो 2-2 दिन भी ऐसी चलाक छोड़ देती थी, उनका कौन सा मिलना मिली। अब यहाँ से सबक हमें सीखना चाहिए। जर्मनी के एक रेस्टोरेंट में वहाँ 2 पाकिस्तानी खाना खा रहे थे और जब वो खाना खाते हुए तो उठ के निकलने लगे तो खाना वाफर मकदार में वहाँ बचा हुआ था। तो एक खातून ने वहाँ उनको रोक लिया कि आपने ये खाना इतना क्यों छोड़ा है? उन्होंने बोला जी तो की है, पैसे तो साढ़े ने। उसने कॉल की, पुलिस वाले को बुलाया, उनसे बताया कि ये सूरत हाल है। पुलिस ने उनको जुर्माना लगाया, यूरो की मद में उनको जुर्माने पड़े और उनसे ये कहा कि पैसा आपका जरूर है, मगर ये वसाइल जो है ना ये उन सब लोगों के जो यहाँ के रहने वाले हैं, तो हमारे वसाइल जो लूटे जा रहे हैं ना, तो हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि हम अपनी आवाज को बुलंद करें। चले जी नाज़रीन, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे 2 में याद रखिएगा, फिर मिलेंगे उभरते सूरज की तरह। अल्लाह हाफिज।